جمال الوجود بذكر الإله. Assalamu alaikum viewers, this is Binta Munir. Welcome back to my channel. If you are new on my channel, let me introduce myself. I have completed 6 years course of Darsa Nizami and now I am a student of fashion designing. So आज मैंने इस वीडियो में जो आपसे बात करनी है that is difference between the designer and brand. तो डिज़ाइनर और ब्रांड में क्या डिफरेंसेस हैं, इंशाल्लाह इस पे हम आज बात करेंगे. सबसे पहले बड़ी बात जो होती है कि डिज़ाइनर जो बुटीक चलाता है, बुटीक से स्टार्ट करता है, वो खुद डिज़ाइनर होता है और वो खुद अपनी डिज़ाइनिंग करता है अपने कलेक्शंस की. जबकि ब्रांड जो होता है उसके ऑनर का डिज़ाइनर होना ज़रूरी नहीं है. डिज़ाइनर उसके ब्रांड के ऑनर डिज़ाइनर भी हो सकती हैं, लेकिन फिर वो खुद डिज़ाइन नहीं करते बल्कि उनकी एक बहुत बड़ी टीम होती है डिज़ाइनर्स की, जो वो डिज़ाइनर हायर करते हैं और वो पूरी टीम उनके लिए एक बहुत बड़ा कलेक्शन तैयार करती है. इसके अलावा जो है वो डिज़ाइनर के जो कलेक्शंस होती हैं वो लिमिटेड होता है, वो बहुत लिमिटेड कलेक्शंस होती हैं. उसमें से आराम से थोड़े में आप जाके ज़्यादा अच्छे से जज कर सकते हैं कि ये मुझे अच्छा लग रहा है, ये ठीक है. और जबकि ब्रांड में जब आते हैं तो वहाँ बहुत बड़ा कलेक्शन होता है, बहुत सी वैराइटीज़ होती हैं. और इसके अलावा ब्रांड डिज़ाइनर जो होता है वो खुद अपना उसका ऑनर होता है, वो सारा प्रॉफिट लॉस वगैरह उसके अपने ऑन पर होता है, वो सारे काम खुद मैनेज करता है, डिज़ाइनिंग भी खुद करता है. लेकिन ब्रांड का जो ऑनर होता है वो एक बिजनेसमैन के तौर पे जो होता है वो अपने सारे ब्रांड को चला रहा होता है, इन्वेस्ट करता है, इस तरह के काम करता है. लेकिन उसके अंडर जो होती है बहुत बड़ी टीम होती है, बहुत ज़्यादा लोग होते हैं, एक वो कंपनी होती है, वो पूरा एक बहुत बड़ा सेटअप होता है. बुटीक से ज़्यादा बड़ा होता है, क्योंकि बुटीक में जब आप जाते हैं डिज़ाइनर जो होता है वो खुद डिज़ाइनिंग करता है, वो थोड़े बहुत डिज़ाइनर्स हायर भी करता है और उसकी एक छोटी सी टीम भी होती है. लेकिन उसका लिमिटेड कलेक्शन होने की वजह से ना उसका काम भी लिमिटेड होता है. लेकिन ब्रांड जो होता है वो बहुत बड़ा कलेक्शन होता है, बहुत बड़े लेवल पर होता है. तो उसके लिए एक लेबर टीम बहुत बड़ी होती है जो और मैनेजमेंट टीम होती है, प्रोडक्शन टीम वगैरह, इस तरह के बहुत से लोग होते हैं. उसकी फैक्ट्री होती है जिसमें काम किया जाता है, लेदर वर्क हो रहा है, एम्ब्रॉयडरी, स्टिचिंग, परफ्यूम्स बन रहे हैं, ये सारे वो काम करने वाली वो अलग अलग टीम्स वगैरह होती हैं. और फिर ब्रांड जो होता है वो सिर्फ अपना ही काम नहीं करता बल्कि वो दूसरी कंपनीज वगैरह के साथ मिलकर भी वो काम करता है, उसके प्रोजेक्ट्स होते हैं. तो इसमें प्रॉफिट वगैरह वो देखकर सारे प्रोजेक्ट्स वगैरह बनते हैं, तो बहुत बड़े लेवल पर होता है वो. तो इसकी एग्जांपल मैं देना चाहूँगी कि मारिया बी जैसे उन्होंने स्टार्ट किया था, वो मारिया बी खुद डिज़ाइनर है. जब उन्होंने खुद से स्टार्ट किया था, कुछ छोटे लेवल पे कलेक्शन स्टार्ट किया था, और अब तो माशाल्लाह वो खुद भी एक ब्रांड बन गया हुआ, क्योंकि उनके ब्रांड में सारी कलेक्शंस होती हैं, किड्स वेयर, वुमेन्स वेयर, मेंस और ब्राइडल्स, ये सारी परफ्यूम्स वगैरह सारी कलेक्शंस होती हैं उनके पास भी. एंड इसके अलावा HSY ने भी उसी तरह छोटे लेवल पे स्टार्ट किया था, बुटीक स्टार्ट किया था और अब माशाल्लाह वो भी ब्रांड बन चुका हुआ है. लेकिन शुरू से जो एक ब्रांड होता है प्रॉपर ब्रांडिंग के तौर पे जब स्टार्ट होता है ये काम, उसमें एग्जांपल मैं दूंगी आपके खादी की और सफ़ायर वगैरह, ये इस तरह के हैं. एंड इसके अलावा सबसे बड़ी चीज़, मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट जिसके लिए मैंने ये टॉपिक सिलेक्ट किया वो ये है कि जब मुझे ये टॉपिक दिया गया था, ये लेक्चर दिया गया था, तो उसमें सर ने ये बात की थी कि जो है ना, अगर ब्रांड डिज़ाइनर अपने प्रॉफिट और लॉस का खुद उसका जिम्मेदार होता है, क्योंकि उसका लिमिटेड वर्क होता है, उसका लॉस और प्रॉफिट वो उसका उतना ही होता है जितना उसका काम छोटा होता है, छोटे लेवल पे. लेकिन ब्रांड, क्योंकि उसके अंडर एक बहुत बड़ी टीम है, बहुत से लेबर्स हैं, बहुत से लोग हैं, बहुत सी कंपनीज वगैरह उसके साथ जुड़ी हुई हैं. सो अगर एक ब्रांड जिसके अंडर बहुत सी कंपनीज या और भी दूसरी चीज़ें जो हैं उसके साथ मुंसलिक हैं, जुड़ी हुई हैं, अब अगर वो अपने प्रॉफिट सही से नहीं रखता, अपने प्रोजेक्ट्स ऐसे नहीं करता जिसमें उसको सही से प्रॉफिट होता रहे, और वो ये सोचता रहे कि भाई ये काम तो शरीयत के ख़िलाफ़ है, ये ऐसे है, इसमें मैं अगर ऐसे करूँगा तो ये हो जाएगा, ये भी नहीं मैं कर सकता, ये भी नहीं मैं कर सकता, अगर वो इन सारी चीज़ों को देखता रहे तो फिर तो ब्रांड का कोई प्रॉफिट ही नहीं होना. और अगर वो ब्रांड डूबा तो उसके नीचे अंडर जो सारी एक टीम है इतनी बड़ी, वो सब का सब लॉस में चला जाएगा. सिर्फ उस एक ब्रांड को नहीं, क्योंकि डिज़ाइनर को
اگر کوئی لاس ہوتا ہے تو وہ صرف اس کا اپنا لاس ہے، لیکن برانڈ میں جب کوئی لاس ہوتا ہے برانڈ کے آنر کو، تو اس کے انڈر جو ساری ٹیم اور دوسری جو کنسٹرکشن ورک ہوتی ہیں اس کے انڈر ہوتی ہیں، اس سب کو لاس ہوتا ہے، سب برباد ہو جاتے ہیں. سو ٹھیک ہے، یہ بات ٹھیک ہے، ایسا ہوتا ہے اور ہوگا، لیکن ایز اے مسلم ہمیں یہ دیکھنا بہت ضروری ہے کہ میں جو پروجیکٹ کر رہی ہوں جسٹ پروفٹ کے چکر میں کر رہی ہوں، صرف میں پروفٹ گین کرنے کے لیے یہ کرتی جا رہی ہوں، یہ حلال اور حرام کا فرق بھی رکھ رہی ہوں، کیونکہ ایز اے مسلم ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم حلال کما رہے ہیں یا حرام کما رہے ہیں. کیونکہ حرام کے بارے میں تو واضح طور پہ حدیث میں آیا ہے کہ حرام کا ایک لقمہ کھانے والے، بہت ذرا سا حرام کھانے والے کی 40 دن کی نمازیں قبول نہیں ہوتی. اینڈ اس میں اب لوگ یہ کہیں گے کہ یہ سوچ لیں کہ بھائی اب حرام کھا ہی لیا ہے، نماز تو قبول ہونی نہیں، تو اب نماز ہی نہ پڑھیں. تو لیٹ می ایکسپلین دس ٹو یو کہ وہ نماز کے قبول نہ ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ نماز بالکل سرے سے ہی قبول نہیں ہوتی، بلکہ اس کا یہ مطلب ہے کہ نماز کی جو برکات حاصل ہوتی ہیں، نماز کا جو ثواب جو اجر ملتا ہے اس میں کمی ہو جاتی ہے، وہ برکات ختم ہو جاتی ہیں. لیکن نماز جو ہوتی ہے بذات خود وہ قبول ہو جاتی ہے، ایکسیپٹ ہو جاتی ہے، لیکن اس کے فائدے نہیں ہمیں پھر مل سکتے. تو یہ چیز ہے. تو اس کے لیے دیکھ لیں کہ ایک ذرا سا حرام لقمہ کھانے سے 40 دن کی نمازیں اگر ہم پڑھ بھی رہے ہیں تو اس کی برکات وغیرہ ہمیں نہیں مل رہی. تو ہم تو آج ہماری لائف ایسی ہو چکی ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم جو پہن رہے ہیں، کھا رہے ہیں، جو ہمارے گھر میں آ رہا ہے وہ حلال ہے بھی کہ نہیں. تو یہ بہت زیادہ ضروری چیز ہے، کیونکہ حرام کھانے کے متعلق بہت زیادہ سخت وعید آئی ہوئی ہے حدیث میں. تو اس کے ضرور بچیں. اگر آپ ڈیزائنر کے طور پہ بھی کام کر رہے ہیں یا آپ اپنا برانڈ بنا رہے ہیں تو اس بات کا ضرور خیال رکھیں. جنید جمشید صاحب کی ایگزامپل دوں گی، مائی آئیڈیل. کیونکہ جب انہوں نے اپنے برانڈنگ سٹارٹ کی تھی تو انہیں تو کچھ بھی نہیں آتا تھا، کیونکہ وہ ڈیزائنر تھے ہی نہیں، وہ تو انجینئر تھے. اور سنگنگ کیریئر کے بعد جب انہوں نے یہ سب کچھ چھوڑا سنگنگ، تو اس کے بعد تو ان کو کچھ آتا ہی نہیں تھا. تو انہوں نے ان کے پارٹنر کے ساتھ جب انہوں نے کام اسٹارٹ کیا، ان کے پارٹنر نے انہیں آفر کیا کہ وہ ان کے ساتھ کام کریں، اپنا نام دیں. تو وہ مفتی تقی عثمانی صاحب کے پاس لے کر اپنے پارٹنر کو گئے اور ان سے کہا کہ ہم ایسے مل کے کام کرنا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں سجیسٹ کریں کہ ہم کیسے کریں. تو انہوں نے صرف ایک یہی مشورہ دیا کہ تم لوگ 2 پارٹنرز نہیں ہو، تم لوگ 3 پارٹنرز. تو ایک تو تم دونوں آپس میں ہو، تیسرا پارٹنر تمہارا اللہ ہے، یہ تم نے یاد رکھنا. تو جو پروفٹ ہوگا ایک حصہ تم دونوں کا، تیسرا حصہ اللہ کا رکھنا. اس کا جتنا بنا وہ سارا اللہ کی راہ میں جب دو. تو یہ آپ کے سامنے ہے کہ آج جے ڈاٹ کس مقام پہ ہے، انٹرنیشنل لیول پر ہے. تو جب ہم اللہ کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں، ہمارا کاروبار چلتا ہے، ہماری دکانوں پہ صاف لکھا ہوتا ہے کہ خریدا ہوا مال واپس نہیں ہو سکتا، لیکن جب اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ جب تم سے کوئی چیز خرید لے اس کے بعد واپس آ کر اسے واپس کر لو. یہ کتنی عجیب بات ہے کہ باہر کے ملکوں میں وہ خریدی ہوئی چیز واپس اتنے آرام سے آ کے واپس کر لیتے ہیں، لیکن ہمارے ہی مسلمانوں کے ملک میں ہی، ہمارے ملک میں یہ چیز نہیں ہے. باقاعدہ لکھا ہوتا ہے خریدا ہوا مال واپس نہیں ہو سکتا. آپ اگر ایز اے ڈیزائنر کام کر رہے ہیں یا آپ اپنا برانڈ بنا رہے ہیں تو ان باتوں کا ضرور خیال رکھیں. حلال اور حرام کا فرق رکھیں. اس کے علاوہ اگر کوئی آپ سے کوئی چیز خرید لیتا ہے اور واپس کرنے آیا ہے تو اسے ضرور واپس کر دیں. کوئی بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، اپنی چیز کو دیکھیں، چیک کریں کہ خراب تو نہیں کی اور اس کو واپس کر لیں. آپ ان باتوں کا جب آپ خیال رکھیں گے اور اپنا پورا ایک حصہ اللہ کی راہ میں خرچ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا برانڈ، آپ کا جو بھی کاروبار، آپ کا ڈیزائنر ہے، بہت زیادہ ترقیوں میں جائے گا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فیشن ڈیزائننگ، گرافک ڈیزائننگ، سوٹ بینکنگ جیسی فیلڈز میں کام کرنے سے ہماری کمائی حرام ہوتی ہے، بلکہ ایسا نہیں ہے. اس کا بیسک رول ہی یہی ہے کہ اگر آپ کوئی بھی کسی بھی فیلڈ میں ایسا کام کر رہے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے تو آپ کی وہ فیلڈ، وہ کام، وہ غلط ہے، اس کی کمائی بھی حرام ہے. تو اگر کوئی دین کا علم پڑھانے والا استاد بھی ہے اور وہ اپنا مطالعہ کر کے صحیح علم لوگوں تک نہیں پہنچاتا، جو وقت اس کے لیے مقرر کیا گیا ہے کہ اتنا وقت اس نے پڑھانا ہے، وہ اپنے اس وقت میں خیانت کر رہا ہے تو اس کی کمائی بھی حرام ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ
اس طریقے سے نہیں پڑھا رہا جو اس کی ڈیل ہوئی ہے, جو ٹائم اس کے ساتھ سیٹ ہوا ہے, جو علم اس نے جتنا دینا ہے, وہ اس میں خیانت کر رہا ہے, تو وہ بھی اس کی کمائی بھی حرام ہو سکتی ہے. بیسک رول ہی یہی ہے آپ کا کہ کچھ فیلڈز ہوتی ہیں لائک کہ وہ تو ٹوٹلی آپ کے اللہ تعالیٰ کے حکم کے خلاف ہوتی ہیں, تو وہ پوری کی پوری فیلڈ غلط ہوتی ہے. لیکن کچھ فیلڈز ایسی ہوتی ہیں جس کے اندر کچھ عمل, کچھ چیزیں, کچھ باتیں ایسی ہو جاتی ہیں جو اللہ کے حکم کے خلاف ہوتی ہیں. تو اگر ہم ان چیزوں سے بچ جائیں تو ہماری وہ فیلڈ بھی بہتر ہے اور ہمارا وہ مال بھی حلال ہو سکتا ہے. ویل آئی ہوپ کہ آپ کو میری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی, اینڈ پلیز کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. فالو می آن انسٹاگرام اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب, لائک اینڈ شیئر دا ویڈیوز. بیل آئکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا. See you in the next video. Till then, stay connected. Allah Hafiz. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة